बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, मैं हूं आपका अपना जुनैद सलीम और आप देख रहे हैं इंसाफ डिजिटल। सर आप कल उज़्मा बुखारी साहबा के बारे में अज़मा बुखारी साहबा के बारे में तौहीन अज़मा बुखारी ना करें। तौहीन अदालत बेशक वो कर लें, लेकिन आप तौहीन अज़मा के मुर्तकिब बिल्कुल ना। अज़मा बुखारी साहबा को बात हो रही थी सर। अच्छा सर, लेकिन आज उनकी जो लीडर हैं मरियम नवाज साहबा, उन्होंने तो कसर ही निकाल दी। मतलब इवन के जज साहब ने भी कहा था कि जी वुज़रा बयानबाजी से बाज रहे हैं, लेकिन वो तो उन्होंने जैसे शाहिद करीम साहब ने आज कहा है ना, दिन के वक्त कहा है कि वो ज़रा इस हवाले से ज़रा एहतियात करें, बयानबाजी से दूर रहें। लेकिन शायद लगता है कि ये जो अदालती अहकामात हैं इन पर गिरफ्त जो होनी है वो सिर्फ एक ही जमात की होनी है। नून लीग इस हवाले से शुरू से एक आज़ाद मनश जमात है, वो जो चाहे कर सकती है। दरवेश पार्टी है, बंदे तो है कोई नहीं, हो गए चलो तो इसलिए वो मेरा ख्याल है कि मरियम साहबा उसका फ़ायदा उठा रही है कि वो पंजाबी में कहते हैं कि डुल्ले बेरा का की बिगड़ना है वो कहते हैं कि चलो हम मतलब अदालत बुलाएगी तो और ज़रा डंका बजेगा हमारा कि हम भी शायद थोड़ा सा ये स्टांस ले सकें कि हम अदालत के मुखालिफ हैं और सिर्फ एक ही पार्टी के ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ नहीं हो रही। देखें हमें भी नोटिस मिल गया जी जी, तो वही हाल है। और उन्होंने आज जो लबो लहजा इख्तियार किया है वही सेम अज़मा बुखारी साहिबा वाला वही लहजा जो था वो आज मरियम नवाज़ साहिबा का था। मजाक उड़ा रही थी, ठट्ठा उड़ा रही थी जैसे शाहिद करीम साहब के अहकामात का। हालांकि मैंने कल भी अर्ज़ किया था, दोबारा अर्ज़ किए देता हूँ कि बहुत खूबसूरत तजवीज़ थी कि आप मोटरसाइकिलों की बजाय आप इलेक्ट्रिक बसेस दें, जहाँ पर एक 50 मोटरसाइकिलें देनी है, वहाँ पर आपने एक बस देनी है, ठीक है। और उनके रूट बनाए जाएँ, कॉलेजेस को आसान अक़सात पे दी जा सकती हैं, कॉलेजेस को फ्री दी जा सकती हैं, सरकारी कॉलेजेस को दी जा सकती हैं। बड़ी खूबसूरत तजवीज़ थी। लेकिन बहरहाल उसी तरह का लबो लहजा था जो कल अज़मा बुखारी साहबा का था। और ये जो है ना, मतलब इन लोगों की हुकूमत देख के ना मुझे लगता है कि इनको चंद दिन के लिए भी ये हुकूमत देने के, ये चलाने के काबिल नहीं है। यकीन करो, इतनी इमेच्योर हरकतें, बच्चों वाली हरकतें, टिकटॉकर्स और सहेलियों वाली हुकूमत छोड़ दो, बाकायदा उससे भी छोटी अगर बच्चियाँ होती हैं ना, गुड्डा गुड्डी का खेल खेल रही होती हैं, वो वाली हरकतें कर रहे हैं ये लोग। और पता नहीं कि ये कहाँ तक मामला लेके जाने चाहते हैं। मैं पूरी संजीदगी के साथ आपको बता रहा हूँ कि ये 2 माह हुकूमत चलाने के भी काबिल नहीं है। वो एक शौहर होता है ना, वो शादी के कुछ अरसे बाद बड़े रोमांटिक मूड में बैठा होता है और बीवी से पूछता है कि जमीला बताओ कि शादी से पहले मैंने जो तुमसे बातें की थी उनमें से तुम्हें सबसे ज़्यादा सच्ची बात कौन सी लगती है? तो बीवी कहती है वही जो तुम अक्सर कहा करते थे, जमीला मैं तेरे काबिल नहीं। तो इनका भी मुझे यही लगता है कि हाँ, जमीला मैं तेरे काबिल नहीं, एक हुकूमत है काबिल नहीं। और मैं आपको एक और बात बताऊं कि ये जो दोनों है ना, ये जो अज़मा बुखारी साहिबा का इस तरह अज़मा बुखारी की बात को इंडोर्स किया जाना अगले दिन, जबकि जैसे शाहिद करीम साहब ने ख़ास तौर पे इसका जिक्र भी किया है नाम लेके कि आपने इस तरह अदालती फ़ैसले का मजाक उड़ाया, तो उसके पीछे मरियम जिस तरह खड़ी हो गई हैं ना आके, तो इन दोनों ख़वातीन की एक बैकग्राउंड भी आपको छोटी सी बता देता हूँ, बल्कि आपको एक ख़बर देता हूँ। अच्छा, जो बड़ी तहलका खेज़ ख़बर है, लोगों ने शायद बिल्कुल आज तक किसी ने नहीं सुनी होगी कि ये जो अज़मा बुखारी साहिबा ना, ये बेसिकली शेखुपुरा जंडियाला शेर ख़ान के रहने वाले हैं ना, ठीक है। इनकी एक हमशीरा है ज़ाहिदा बतूल साहिबा, ठीक है। वो अपने शौहर के साथ कतर में रिहाइश पजीर थी, ठीक है। और इन दोनों के पास ब्रिटिश नेशनैलिटी भी थी, ज़ाहिदा बतूल और उनके शौहर के पास, ठीक है, अज़मा बुखारी की बहन जो है। अच्छा, ये वहाँ पे बिज़नेस करते थे कतर में। इन्होंने वहाँ पे सोल स्टाइल ट्रेडिंग कंपनी के नाम से एक फ़र्म बनाई हुई थी जो बिज़नेस कर रही थी, और एक ब्यूटी सैलून भी चला रही थी, लेडीज़ का ब्यूटी सैलून चला रही थी। अच्छा, वो अच्छा कारोबार चल रहा था। तो वहाँ पे ना ये उनको जब जिस हिसाब से आप कारोबार कर रहे होते हैं, आपकी आमदन होती है, तो वहाँ पे कतरी हुकूमत जो है वो आपको POS देती है, पॉइंट ऑफ सेल देती है, जिस पे आप कार्ड स्वाइप करते हैं और आपके जो जितने पैसे होते हैं वो आपके उससे मुंसलिका बैंक में चले जाते हैं।
تو وہاں پہ ایک بہت بڑا شاپنگ مال تھا. کچھ عرصے کے بعد ان جوڑے کے دل میں لالچ آیا. انہوں نے کیا کیا کہ اپنا جو پی او ایس تھا نا, مشین جو تھی نا اپنی ایک, وہ وہاں پہ درجنوں لگی ہوں گی, انہوں نے اپنی مشین جو تھی وہ اس شاپنگ مال پہ, وہاں کے جو جنرل مینیجر تھا, پتہ نہیں وہ پاکستانی تھا یا کون تھا مجھے نہیں پتا, لیکن اس کے ساتھ ساز باز کر کے اپنی جو ذاتی کاروبار کی مشین تھی اس شاپنگ مال میں رکھ دی. اچھا ہے نا قابل یقین حرکت, بڑی بات ہے سر. تو وہ کوئی پڑھتا ہی نہیں تھا کہ نیچے لکھا ہوا ہے سول سٹائل ٹریڈنگ لکھا ہوتا تھا, کوئی نوٹ ہی نہیں کرتا تھا. ایک مشین ہے 20-25 دوسری چل رہی ہوں گی, تو پتہ ہی نہیں تھا. وہ کچھ عرصے بعد جناب علی پتہ چلا کہ یہ تو سول سٹائل ٹریڈنگ, ایک بندے نے وہ معاملہ جو ہے وہ اتھارٹیز کے علم میں لے کے آیا. اس نے کہا کہ یہ کیا ہے. وہ جناب علی انہوں نے انکوائری شروع کی. جب انکوائری شروع کی تو زاہدہ بطول صاحبہ کے جو ہسبینڈ تھے جو برٹش نیشنل ہیں, زاہدہ صاحبہ بھی غالباً برٹش نیشنل ہی تھی, تو انہوں نے راتوں رات وہ کوئی ان کے اکاؤنٹ میں اس مشین کے ذریعے کوئی 2.5-3 ملین ریال آ چکا تھا. اچھا. وہ نکلوایا اور پھر واپس بیک ٹو یو کے. اوکے. اور یہ جو زاہدہ بطول صاحبہ تھیں یہ دھر لی گئیں, یہ پکڑی گئیں, یہ گرفتار کر لی گئیں. اچھا. ان پر کیس چلا, ان پر باقاعدہ کیس چلا. یہ 2019-20 کی بات ہے, اور ان کو غالباً 3 یا 4 سال کی سزا ہوئی, اور ابھی حال ہی میں یہ ان کی رہائی ہوئی ہے. اور رہائی کے بعد ظاہر ہے کہ اگلا مرحلہ جو تھا وہ ڈیپورٹ کرنے کا تھا. اس میں انہوں نے جرم سرزد ہوا تھا بہت بڑا, اتنا بڑا تو سیریس جرم تھا. اچھا, اب وہ ڈیپوٹیشن سے بچنے کے لیے انہوں نے کیا کیا کہ انہوں نے یہاں پہ مریم نواز صاحبہ سے رابطہ کیا. عظمہ بخاری صاحبہ نے کہ جی ان کے لیے کچھ کیا جائے. انہوں نے جناب علی یہ پھر وہاں پہ جو اس وقت ان کے سمدی تھے سینیٹر سیف الرحمان صاحب قطر میں, ان سے بات کی. سینیٹر سیف الرحمان صاحب نے کہا کہ میں پتہ کرتا ہوں. جب انہوں نے پتہ کیا آگے, تو انہوں نے 2-4 دنوں کے بعد ہی جواب دیا کہ معاملہ بہت سنگین ہے, آپ اس معاملے میں دخل اندازی نہ کریں. ہاں, یہ الٹا پڑ سکتا ہے یہاں پہ, ان کی سفارش کرنا بھی. تو وہ پھر خاموشی سے اپنی سزا بھگتی ہے. اس کے بعد وہ ڈیپورٹ ہوئی ہیں یا نہیں, اس کے بارے میں میرا علم جو ہے ناقص ہے, مجھے یقین سے نہیں پتا کہ کیا ہوا اس کے بعد. لیکن یہ آپ کو پوری میں سٹوری بتا رہا ہوں کہ یہ 2019-20 میں یہ واقعہ پیش آیا تھا. جیل کی سزا کاٹ کے آ رہی ہیں یہ فراڈ کے الزام میں. ان کی بہن, ہاں جی, ان کی بہن زاہدہ بطول صاحبہ, یہ جن کا آپ کو پاسپورٹ بھی آپ دیکھ رہے ہیں اسکرین پہ, ٹھیک ہے نا. یہ تھا واقعہ. اصل عظمہ بخاری کی بات ہو رہی تھی. یہ نون لیگ کے اندر کیا کھچڑی پک رہی ہے؟ نون لیگ کے اندر ایک تو جناب علی یہ کھچڑی پک رہی ہے. ویسے یار ہمارے ویورز کہتے ہیں کہ جب ہم نون لیگ کی کھچڑی بتاتے ہیں نا تو ہم فاسٹ فارورڈ کر دیتے ہیں, ہمیں ان لوگوں کے اندرونی معاملات نہ بتایا کریں. کہتے ہیں ہمیں کوئی ڈیم کیئر اباؤٹ دم. ایسی بات نہیں ہے اتنا آسانی سے. بہرحال اس ملک کی رولنگ پارٹی, آپ کیسے کر سکتے ہیں کہ ان کے معاملات جو ہیں ان پہ نظر نہ رکھیں. سننے میں یہ آ رہا ہے کہ رانا ثناء اللہ صاحب جو ہیں ان کو اسٹیبلشمنٹ ڈویژن میں مشاورت دی جا رہی ہے, کیونکہ وزارت داخلہ سے تو ان کو چٹا جواب مل گیا تھا, ٹھیک ہے. تو ان کو اسٹیبلشمنٹ میں کہیں ایڈجسٹ کرنے کی کوشش کی ہے. دوسری یہ ہو رہی ہے کہ جب نواز شریف صاحب صدر بنیں گے نون لیگ کے, تو غالباً ان کو رانا ثناء اللہ صاحب کو پنجاب کی صدارت سے ہٹا دیا جائے گا. اب پنجاب کی صدارت سے ہٹا لیا جائے گا تو اس کے بعد جو سب سے اسٹرانگ کنٹینڈر ہے اس پوسٹ کے لیے وہ لامحالہ بنتے ہیں حمزہ, اپنے والد صاحب کی وزارت عظمیٰ کی وجہ سے بھی اور لاہور کی سیاست پر اپنی گرفت کی وجہ سے بھی. لیکن اس میں بیکلیش آنے کا ڈر یہ ہے کہ وہ خاندان والا, لیکن اب وہ اتنا شرماتے بھی نہیں ہیں نون لیگ والے کہ خاندان کی حکومت کیا وہ ساروں کی بھی کرنے کے لیے تیار ہے. لیکن بہرحال ایک کہا جا رہا ہے کہ اس کی وجہ سے شاید حمزہ کو نہ بنایا جائے. نواز شریف صاحب کی خواہش یہ ہے کہ یا تو وہاں پہ جاوید لطیف صاحب کو سیٹ دے دی جائے یہ والی پنجاب کی صدر, یا سعد رفیق صاحب کو دے دی جائے. اچھا, اب لیکن ان دونوں ناموں پر بھی پارٹی کے اندر ریزنٹمنٹ پائی جاتی ہے. وہ کہتے ہیں کہ جناب یہ ایک بھونڈا سا طریقہ ہوگا کہ اگر آپ اینٹی اسٹیبلشمنٹ پوسچر دینا چاہتے ہیں پبلک کو
تو یہ دونوں شخصیات جو ہیں یہ اس لیے ایک اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہے کہ لوگوں کو پتہ ہے کہ یہ الیکشن ہار چکی ہیں، اس لیے انہوں نے اینٹی اسٹیبلشمنٹ رویہ اپنایا تھا، اور یہ ڈاواڈول بھی رہے ہیں، اس لیے لوگ قبول نہیں کریں گے ان کا اینٹی اسٹیبلشمنٹ رویہ۔ دیکھیں کرۂ فعال کس کے نام لکھتا ہے؟ مریم صاحبہ۔ اس حوالے سے آپ کو یاد ہوگا کہ مریم صاحبہ علیم خان صاحب تک کو پنجاب کی صدارت نون لیگ کی دینے کے لیے تیار تھیں، بلکہ بضد تھیں، لیکن انہوں نے کہا جی وہ علیم خان صاحب کہتے ہیں میں نے تو سیاست کرنی نہیں ہے۔ وہ اب پتہ چل گیا کہ سیاست انہوں نے کرنی ہے یا نہیں کرنی۔ سر اسی کے ساتھ آج کی چھوٹی سی بات بھائی جان، آج کی چھوٹی سی بات، لوگ جو پی ٹی آئی کے حوالے سے مختلف آراء کا اظہار کر رہے ہیں اسی پہ ہے، لوہے پہ لگا زنگ بھی ایک درس فنا ہے، لوہے پہ لگا زنگ بھی ایک درس فنا ہے، پانی ہے بہت نرم مگر جیت رہا ہے۔ کیا بات، پانی ہے بہت نرم مگر جیت رہا ہے۔ ناظرین خوش رہیں، خوش رکھیں، آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ اگلے ولاگ میں۔ اللہ حافظ۔